السلام علیکم جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ تب سے ٹھیک ہے. میں محمد ندیم، تسانڈے تو یوٹیوب چینل سرائکی وسیب دے دے پہ ہوتے. اتنی سارا پانی بھی پانی ہے، کوئی سڑک تروڑ بن گیا نا، واپسی بنا نہیں گئے. دے دے پہ تک سارا پانی بھی پانی ہے سڑک دے. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے سارے چینل کو سبسکرائب کرو، جنال ویڈیو کریں شروع. اچھا جی، ہی ٹائم میں پہنچ گیا کچے پکے. دیکھ دوست بہت چنگا یو اپنا ٹک ٹاکر ہے، ان کی ہر ویڈیو تقریباً فنی ہوں، بڑی بہترین ویڈیو ہوں. تصاؤں لنک میں اپنے ڈسکرپشن میں دے دے سا، اتو میں نے کٹ گیا ٹک ٹاک کی، بڑی زبردست ہوں ویڈیو. اے این بھائی، السلام علیکم. السلام جان، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک، طبیعت سے ٹھیک ہے؟ سوری سے میرے کلر پٹھا آتا ہی، کوئی مسئلہ. طبیعت سے ٹھیک ہے نا؟ الحمدللہ ٹھیک ہے. فنی ویڈیو بناؤں دا کیوں تھا شوق تھے؟ بس یار سارے ویوز کو دیکھا، بس یار لوکاں کو دیکھ کے نا بتا اپنے دل سے خواہش کر رہا ہے یہ، میں کہیں اسا بھی تھوڑا ایک لگ ویڈیو بنا دے لوکاں کو، مطلب کھلواؤں یہ کروں میں، بس سارے دل کی خواہش ہے بس. ویسے آپ دیہاتی اکثر ہی شرم سمجھتے ہیں، لیکن یہ شرم بے حیا بننا پوندے ایندے جی، مطلب کہ کرنا ہی پوندے ہن. اکثر دے پیو ٹک ٹاک دے یا کیسے دے جڑا نا عوام ودیے سڑک دے، جتا ودیے ودیے بس مول لے او نہیں دے دینا عوام دے دینا کوشش دے جو بس اپنے کام میں لگے تن او ایک قسم دے بے حیا بن گئے. اچھا چوکھڑ سا تھی گئے تو تقریبا تھی گئے کوئی 3-4 مہینے، ماشاءاللہ 3-4 مہینے جی، بڑے زبردست ایکٹنگ میں ڈٹھی ہے، تہاڈی زبردست ایکٹنگ ہوندی ہے، جڑے فنی ویڈیو بنا دے زبردست. ہی دکان ہے کھڑ کے تقریبا بنا دے سارے ہی دے ویڈیو، دکان ہے جڑا دے میں کلے دکان ہے جنا ترقی تھی گئی تیری، ماشاءاللہ ماشاءاللہ اے تو والی ہے اللہ دے نا. ٹھیک ٹھیک، مہربانی سی جڑا سکھ تھوڑے جے ٹائم بیتے وے، کوئی مسئلہ نہیں، ڈرا تا نہیں وے. نہیں نہیں اتنے کن ویڈیو تک کریں، اینڈ اگر تو کوئی ویڈیو چنگی لگے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کرا جانا، اور ویڈیو کریں، اینڈ اللہ حافظ.